لیاقت پر تبدیلی کے دعوے دار حکومت غریب عوام کو صحت جیسی سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ لیاقت پور کا نواحی علاقہ خان بلا کی یونین کونسل دفلی کبیر خان میں عوام کی سہولت کے لیے قائم کی گئی رورل ڈسپنسری دفلی کبیر خان میں سہولیات کا فقدان۔ نہ تو سرکاری ڈسپنسری میں انسانی جان بچانے والے کوئی ادویات موجود ہے اور نہ ہی عملہ۔ ڈسپنسری میں صرف ایک ڈسپنسر موجود ہے جو ادویات نہ ہونے کے باوجود اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہے، جبکہ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ امیر تا ڈھانیا پین مہربانی کرو تے کوئی سارے نال تامن کرو سر ہسپتال انظام کی تو نہ دوائیں نہ سارے کنے تے نہ ملا تے نہ سن کوئی سہولت ہے سن سہولت۔ علاقہ مکینی کا مزید کہنا ہے کہ عوامی نمائندوں قدم توجہ کے بعد بھوت بنگلے کا منظر پیش کرتی ڈسپنسری کی عمارت اپنی داستان خود سنا رہی ہے۔ ڈسپنسری کی خستہ حال عمارت کسی بھی وقت حادثے کا باعث بن سکتی ہے۔ علاقہ مکینوں نے احتجاج کرتے وزیر اعلیٰ پنجاب سے محکمہ صحت کے اعلیٰ افسران سے اپیل کی ہے کہ پسماندہ علاقوں میں صحت جیسی سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ غریب عوام اپنا اور اپنے بچوں کا علاج کروا سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عامر محمود، سٹی نیوز، لیاقت پور۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔